کیونکہ ان کے حج میں صرف ایک عبادت کا پہلو ملتا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آنے کی وجہ تو اصل اللہ کو معلوم ہے، لیکن بظاہر جو کانٹیکس سے، سیاق و سبق سے اور بیان کے خد و خال سے جو بات سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے زندگی میں مشکلات ہیں. آدم علیہ السلام کی زندگی میں بھی مشکلات تھیں، لیکن ان کی مشکلات کی وجہ ان کی اپنی ذاتی واردات تھی، یعنی وہ دانہ گندم کھا لیا تھا جس سے رب نے منع فرمایا. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مصائب و مشکلات ان کی ذاتی واردات نہیں تھی، ان کا ایک صاف ستھرا مشن تھا جس میں ان کے کسی معاملے کو دخل نہیں تھا سوائے رضا الہی. حضرت آدم علیہ السلام سب انسانیت کے باپ ہیں، اللہ کے نبی ہیں، اور ان کی خطا کے بارے میں بھی ہمارا یہ عقیدہ نہیں کہ وہ خطا کار ہیں، یہ دوسرے لوگوں کا عقیدہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھولے سے آدمی سے کوئی بات ہوئی ہو وہ اللہ تعالیٰ معاف فرماتا ہے. تو قرآن مجید نے یہ بات کہی ہے، ہم نے اس بارے میں ان کو اس غلطی کا ارادہ کرنے والا نہیں پایا، ان بھولے سے یہ بات ہوئی ہے، لیکن تاہم ان کی وہ ذاتی واردات ہیں. لیکن یہ جو ابراہیم علیہ السلام کا کام ہے، ان کی ذات کو ذاتی واردات کے طور پر کوئی دخل نہیں ہے، بلکہ ابتدا سے لے کر انتہا تک تمام اللہ تعالیٰ کی رضا کا معاملہ ہے. اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ عمل کی قیمت کس سے بنتی ہے. کوئی عبادت کرے عبادت کرے، ریاضت کرے ریاضت کرے، اللہ کی بارگاہ میں اس کی قیمت ہے. رضائے الہی کے لیے مشکلات برداشت کر کے عبادت و ریاضت کرے، اس کی قیمت جدا گانا. اور اس بات کو قرآن مجید نے معیار مرتبہ کے طور پر قرار دیا ہے، یعنی کسی کا کتنا مرتبہ ہے کا رضائے الہی کے لیے جس کی مشکلات بڑھ گئی ہیں اس کا مرتبہ بڑھ گیا. تمام انبیاء و مرسلین علیہ الصلوۃ والسلام کی مشکلات میں ایک بنیادی ضابطہ ہے جس کو میں نے کئی مرتبہ آپ کی خدمت میں بیان کیا ہے. اس لیے آپ حضرات اور میں ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ ہم جو کام کرتے ہیں وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں یا رضائے نفس کے لیے کرتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرتے ہیں مشکلات آ جاتی ہیں، ان کو ترقی مرتبہ میں دخل ہے. آپ کو بھی سمجھنا چاہیے، مجھے بھی سمجھنا چاہیے. جب مصائب و مشکلات آتے ہیں تو فطرت انسانی انسان گھبراتا ہے، باتیں کرتا ہے، فریادیں کرتا ہے. رب کی بارگاہ میں فریاد کرنا تو انسان کا قانونی حق ہے. اشکو بسی وحدنی اللہ، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب آپ کے صاحبزادگان نے آگے یہ قصہ بیان کیا کہ اس طرح ہم گئے کھیل رہے تھے، ہماری غیر حاضری میں بھیڑیا آیا اور ان کو اٹھا کے لے گیا، تو اس کو کہہ دیں گے انی عالم من اللہ ما لا تعلمون، خدا کی طرف سے جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتا. یعنی کوئی ایک پالیسی میٹر ہے جس میں دخل دینے کی اجازت نہیں ہے، وگرنہ اس وقت بھی یہ معاملات آپ کی اطلاع میں تھے، جانتے تھے کیا ہونے والا ہے. لیکن فریاد کا حق انہیں تھا، ان کا میں خدا کی بارگاہ میں فریاد کرتا ہوں. اس طرح فریاد کرنا انسان کے لیے رائٹ ہے، آپ بھی فریاد کریں، میں بھی فریاد کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مصائب و مشکلات سے نجات تھا. لیکن یہ ضرور یقین رکھنا چاہیے اگر میں حق پر ہوں، میری خطا نہیں ہے، میں نے کوئی ایسا قصور نہیں کیا جس کی وجہ سے مجھ پر مصیبت آئی ہے، تو مجھے بھی اور آپ کو بھی یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میرے درجات بلند ہو رہے ہیں. اور مشکل نہ آئے تو قیمت بنتی نہیں ہے. یعنی حضور نبی کریم علیہ السلام کی زندگی میں جو ہجرت والی رات ہے اس کی بڑی قیمت، مولا مرتضیٰ کی زندگی میں جو ہجرت والی شب ہے سرکار کے بستر پر سونا، اس کو مرتبہ بڑا دخل ہے. کیونکہ اس طرح کی راتیں زندگی میں انبیاء علیہ السلام کی تاریخ میں نہیں ملتی. موسیٰ علیہ السلام نے ہجرت فرمائی، لیکن جب 20 لاکھ آدمی
यहूदियों के रिकॉर्ड के मुताबिक, हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक 6 लाख आदमी उनके साथ मौजूद है। तो तन्हाई तो न हुई, पूरी कौम के कौम है, लेकिन जब पूरी कौम ने सरकार के बारे में ये फैसला किया उसको कत्ल ही करना है, उस वक्त की हिजरत की कीमत और है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हिजरत की है, लेकिन उनको शब तन्हाई में हिजरत करने की नौबत नहीं आई, उनकी सूरत आलिया थी कि कौम उनके सामने दम तोड़ गई है। अब वो कहते हैं इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी, अब कौम से रवाना होते हैं, ये मंजर दीदनी और सुनीदनी है। अब रोते हैं इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, मैं अपने परवरदिगार की तरफ जा रहा हूँ, वो मेरी रहनुमाई फरमाएगा। यानी ए टू जेड का नक्शा मेरे जेब में नहीं है, मेरे ए टू जेड का नक्शा मेरे रब के बारगाह में है, वो मुझे बताता जाएगा कि इस तरह मुड़ जाओ तो उधर मुड़ जाऊंगा। सही आदमी वो मेरी सवाल, मेरे पास कोई ऐसा स्केच नहीं है, ऐसा नक्शा नहीं है जिसको देख के मैं चलूं, मेरे सामने रज़ा इलाही का नक्शा है। अल्लाह तआला फरमाते हैं सारी दुनिया की गलतियों को मैं नोट कराता हूँ, मगर सुनो وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا إبراهيم علیہ السلام کا ذکر کتاب میں پڑھو، وہ ہمارے کاغذات میں صدیق، ایسا سچا تھا کہ اگر واقعات کا روح بدلنا پڑے تو ہم اس کو بدل دیں لیکن اس کی زبان میں کبھی خم نہ آنے دیں۔ اس کی ابتدا کس طرح ہوتی ہے؟ ہماری آج کی جو آرکیالوجی ہے، آثار قدیمانہ کی جستجو، انہوں نے دریافت کیا ہے کہ یہ اہواز کا علاقہ ہے جو کویت اور ایران کا کونا جہاں آپس میں ملتا ہے، اس درمیانی کونے کے علاقے کا نام ہے اہواز۔ اہواز کے علاقے میں ایک برادری تھی جو اس وقت کے اعتبار سے ارکائز میں دریافت ہوئی ہے، اس کا نام عر تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس برادری کے تھے۔ اس بات میں کوئی کمی بیشی نکلا ہے تو یہ ہمارا اسلامی ریکارڈ نہیں ہے۔ جہاں تک کسی بات میں کوئی عمر مددگار کے طور پر ملتا ہے، اگر ہمارے کاز کو سپورٹ کرے ہم اس کو قبول کر لیتے ہیں، لیکن اگر ہمارے کاز سے کوئی اس کا تصادم ہو جائے تو ہم اس کو قبول نہیں کریں گے، اس لیے کہ اس کی مطابقت تو ہمارے نزدیک درست ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے قرآن ایک ریکارڈ پیش کرے اس کے خلاف کوئی کہے دو بات صحیح ہو؟ اور وہ قبیلہ اپنے وقت میں برسر اقتدار تھا، اس خاندان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے، اور آپ کے والد کا نام طارق تھا، اور اس نام کی مخالفت بڑے بڑے دانشوروں نے بھی کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ باپ کا مسلمان ہونا یہ شیعہ کے نزدیک مذہب ہے، اس لیے ہم اس کو نہیں تسلیم کرتے، مگر یہ قرآنی ریکارڈ کے خلاف ہے، سرکار کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ سرکار نے فرمایا میرا نور گرامی آدم علیہ السلام سے لے کر کے میرے باپ کی پشت تک کسی کافر کی پشت میں نہیں رہا۔ اگر آدم کو باپ تسلیم کیا جائے تو اس کی مخالفت لازم آتی ہے، اس میں اگر کوئی بات ملتی ہے تو کیا بات ملتی ہے؟ اِذْ قَالَ اِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ أَهْذَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ وہ وقت یاد کرو، اندازہ کیجئے کہ انبیاء علیہ السلام کے مشکلات کا حرف آغاز کیسا ہے۔ جس گھر میں سکون ملتا ہے، جس گھر سے تعاون ملتا ہے، جس گھر سے سپورٹ ملتی ہے، سیاسی بیٹ ملتا ہے، مشکلوں میں سہارا ملتا ہے، وہاں سے اپنے کام کی ابتدا کرتے ہیں کہ یہ اتنے لمبے روٹ اختیار کر لینا، مسلط کوش ہونا، عشق ہو مسلط آمیز تو ہے خام ابھی، ڈائریکٹ روٹ اختیار کریں گے۔ ساری برائیوں کی جڑ یہ شخص ہے۔ لفظ ابو استعمال اس لیے کیا کہ عربی زبان میں لفظ ابو باپ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے،